السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سوال یہ پوچھا گیا کہ روزے کی حالت میں بدن پر خوشبو لگانے سے اور گلاب کا پھول سونگنے سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے, روزے کی حالت میں خوشبو لگانے سے اور گلاب سونگنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, بلکہ کوئی بھی خوشبو اگر سونگے اس انداز میں کہ اس خوشبو کے اجزاء دماغ تک نہ پہنچے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگربتی کا دھواں اگر سونگا, جان بوجھ کر سونگا, تو اس کے اجزاء دماغ تک پہنچیں گے, لہذا اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا. یہ بھی اس صورت میں ہے جب جان بوجھ کر سونگے گا, جبکہ عطر لگانے سے خوشبو کے کوئی اجزاء دماغ تک نہیں جاتے, اور اسی طرح گلاب کا پھول سونگنے سے بھی اس کے کوئی جز دماغ تک نہیں جاتا, لہٰذا اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. ہاذا ما ظاہر علی, واللہ رسول عالم بالصواب.